जन्नत के मायने हर उस बाग के हैं जिसके दरख्त जमीन को छुपा लें। अल जन्ना से इस्लाह शरई में मुराद वो अजीम शान बाग है जो बेशुमार नेमते लिए हुए आलम आखिरत में नेक कारों के लिए मखसूस है और आज नजरों से गायब है, यानी कि नजरों से मस्तूर है। इसका नाम जन्नत या तो इसलिए पड़ा कि वो दुनिया के बागों से मुशाबत रखता है, गोया मुशाबत बहुत दूर की सही, या इसलिए कि इसकी नेमतें अभी मस्तूर हैं, यानी कि इंसान की आंखों से गायब हैं। इस समेत कहा जाता है कि वो बाग जिसके मुतल्लिक अंबिया की तालीमात पर ईमान लाकर नेक और अच्छे काम करने वालों को खुश खबरी दी गई है। ये ऐसा हसीन और खूबसूरत बाग है जिसकी मिसाल कोई नहीं। ये मुकाम मरने के बाद क़यामत के दिन उन लोगों को मिलेगा जिन्होंने दुनिया में ईमान लाकर नेक और अच्छे काम किए होंगे। कुरान मजीद ने जन्नत के बारे में बहुत सी तारीफ बयान की है कि इसमें नहरें बहती हैं, आलीशान इमारतें मौजूद है, खिदमत के लिए हूर और गलमान मिलेंगे, इंसान की तमाम जायज ख्वाहिशात पूरी होंगी और लोग अमन और चैन के साथ अपनी अब्दी जिंदगी यहाँ बसर कर सकेंगे। अल्लाह ताला ने बहुत सारी चीजें जो जन्नत में थीं, आसमानों पर थीं, अल्लाह ताला के खास खजाने पे थीं, उनकी कुछ झलक अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर भी दिखाई है, दुनिया में भी भेजी है। इस बात पर हम सब का पुख्ता ईमान है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की जो तालीमात हम तक पहुंचाई हैं वो 100% सही और हक पर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई भी फरमान गलत नहीं हो सकता। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की 4 नहरों के बारे में भी बताया है कि वो दुनिया में मौजूद हैं, यानी कि उनका पानी जन्नत की नहरों से आता है। वो ऐसी कौन सी नहरें हैं, ये जानने के लिए ये वीडियो आपको आखिर तक लाजमी देखनी होगी। लेकिन हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जो सही बुखारी और सही मुस्लिम शरीफ में भी रवायत है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 नहरें ऐसी हैं या 4 दरिया ऐसे हैं जिनका पानी जन्नत से आता है। वो किस तरह से आता है, इसकी क्या सूरत है, ये तो अल्लाह ताला और उसके रसूल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। अल्लाह ताला के पास गैब का इल्म मौजूद है। दोस्तों, तो 4 दरिया या 4 नहरें ऐसी हैं जिनके बारे में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जहां से वो जारी होती हैं, जहां से उनका पानी निकलता है वो जन्नत से है। वो 4 नहरें कौन सी हैं? एक नहर जेहूद, दूसरी नहर कूद और एक फुरा और एक दजल्ला है। यानी कि जेहूद, कूद, फरा और दजल्ला ये 4 नहरें हैं जिनके बारे में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इनका पानी जन्नत से आता है। बाज रवायात में हजरत अबू बिन अब्बास से रवायत है कि जिसमें 5वीं का भी जिक्र किया गया है और कहा जाता है कि 5वां नाम दरियाए नील का नाम है। यानी 5वीं नहर या दरिया जिसके बारे में कहा जाता है वो दरियाए नील है जिसका पानी वहां से आता है। दोस्तों, जन्नत की नहरों में ज्यादा मशहूर कौसर और ससबील हैं। कहा जाता है कि इनमें जो पानी बहेगा वो शहद और दूध जैसा होगा। इसको शराबे तहूर पीने की पाकीज़ा शय कहा जाता है। कुरान मजीद में नहरों की तादाद का तो कोई जिक्र मौजूद नहीं है, लेकिन कौसर से मुतलिक बाज़ उलमा का ख्याल है कि वो नहर नहीं होस है। क़यामत के दिन नेक लोग हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से कौसर का पानी पिएंगे, इसलिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साक़ी कौसर भी कहते हैं। कुरान पाक में एक सूरह कौसर भी मौजूद है। जन्नत की आला तरीन नेमत खुदा का दीदार भी होगा। यही वो मुकाम है जहां से आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा को आजमाइश के लिए निकाला गया था। ये बात तो हम जानते हैं कि अल्लाह ताला ने जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया तो उन्हें जन्नत में रखा था। जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम को जब तन्हा देखा, उदास देखा तो अल्लाह ताला ने उन्हीं से, उनकी पसली से बीबी हवा को पैदा किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा जन्नत में बहुत खुश रह रहे थे। अल्लाह ताला ने बीबी हवा और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मना किया था कि वो एक दरख्त के पास नहीं जाएंगे और ना ही उसका फल खाएंगे। वो अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल कर रहे थे और उसके पास भी नहीं जा रहे थे, लेकिन शैतान मरदूद ने उन्हें वर्गलाया और वो पहले उसकी बातों में नहीं आए, लेकिन बाद में वो उसकी बातों में आ गए और उन्होंने उस दरख्त का फल खा लिया, जिसके बाद अल्लाह ताला ने उन्हें जन्नत से निकालकर इस जमीन पर भेज दिया
اور اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ سزا دی اور انہیں کہا تھا کہ انہوں نے یہ پھل نہیں کھانا، تو انہوں نے یہ پھل کیوں کھایا؟ اللہ تعالیٰ نے اب ان کو زمین پر بھیجا ہے اور اس کا اب انسان کو فیصلہ کرنا ہے اس دنیا میں رہ کر کہ اس نے جنت میں جانا ہے یا دوزخ میں۔ یہ دنیا ایک فانی دنیا ہے جس نے ایک دن ختم ہو جانا ہے اور اپنی حقیقی دنیا کی طرف جانا ہے، یعنی کہ آخرت کی طرف جانا ہے۔ اگر انسان اس دنیا میں اچھے اعمال کرے گا تو اسے اس کے بدلے اچھا بدلہ دیا جائے گا، یعنی کہ انسان اگر اچھے کام کرے گا تو اسے جنت میں بھیجا جائے گا، اور اگر انسان برے کام کرے گا تو اسے دوزخ میں بھیج دیا جائے گا۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ اس فانی دنیا میں رہ کر اپنی حقیقی دنیا کے بارے میں سوچے۔ اگر انسان یہاں پر اچھے کام کرے گا تو اسے جنت میں بھیجا جائے گا، جہاں پر بہت سی آسائشیں ہیں، بہت سی چیزیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جنت کے بارے میں بہت سی چیزیں بتائی ہیں اور ان کا ذکر بھی قرآن مجید میں موجود ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی وہاں پر موجود ہوں گے۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ اپنے اعمال جو ہیں انہیں اچھا کرے، اچھے اعمال کرے، اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے نبی کے بتائے ہوئی تعلیمات کے مطابق گزارے۔ جس طرح سے انہوں نے زندگی گزارنے کا حکم دیا ہے ان پر چلتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارے، اسی میں اس کی بہتری ہے اور اسی سے وہ کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ دوستو، جنت عیش و آرام کی ایسی جگہ کا نام ہے جو ایمان لانے والوں کو ان کے ایمان اور عمل کے صلے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی چیز تیار کر رکھی ہے جس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ اس کی خوبیوں کو کسی کان نے سنا اور نہ کسی انسان کے دل پر اس کی ماہیت کا خیال گزرا۔ اس کی دیوار سونے چاندی کی اینٹوں اور مشق کے گاڑے سے بنی ہے، اس کی ایک اینٹ سونے کی اور ایک چاندی کی ہے۔ زمین زعفران کی کنکڑیوں کی جگہ موتی اور یاقوت سے بنی ہے۔ جیسا کہ قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں گویا وہ یاقوت اور مونگا ہیں۔ ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اور پھیلی ہوئی چاندیاں ہیں۔ جنت میں 100 درجے ہیں، ہر درجے کی چوڑائی اتنی ہے جتنی زمین سے آسمان تک، اور دروازے اتنے چوڑے ہیں کہ ایک بازو سے دوسرے بازو تک تیز گھوڑا 70 برس میں پہنچے۔ جنت میں ایسی نعمتیں ہوں گی جو کسی کے خواب و خیال میں نہیں آتی۔ طرح طرح کے پھل، میوے، دودھ، شہد، شراب، اچھے کھانے جنتیوں کو دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان میں میوے اور کھجور اور انار ہیں۔ جنتی خوبصورت لباس میں ملبوس ہوں گے جو دنیا میں کسی کو نصیب نہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک اور فرمان ہے کہ تکیہ لگائے ہوئے ہیں سبز بچھونوں اور منشک خوبصورت چاندیوں پر۔ جنت اور اہل جنت کبھی فنا نہیں ہوں گے۔ اس میں جنتیوں کو کسی قسم کی تکلیف یا غم نہ ہوگا، بلکہ وہ ہمیشہ راحت اور آرام سے رہیں گے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پکارنے والا پکار کر کہے گا اے جنت والو، تم تندرست رہو گے، کبھی بیمار نہ ہوگے، تم زندہ رہو گے، کبھی نہ مرو گے، تم جوان رہو گے، کبھی بوڑھے نہ ہوگے، اور تم آرام سے رہو گے، کبھی محنت و مشقت نہ اٹھاؤ گے۔ جنت میں سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے جو جنتیوں کو نصیب ہوگا، جس کے مقابلے میں ساری نعمتیں پیچھے رہ جاتی ہیں۔ اس سلسلے میں حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بڑے رتبے کا جنتی وہ شخص ہوگا جو صبح و شام دیدار الہی سے مشرف ہوگا۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی جس کا ترجمہ ہے یعنی اس روز بہت سے چہرے اپنے پروردگار کے دیدار سے تر و تازہ اور خوش و خرم ہوں گے۔ خواتین و حضرات، اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو ان 4 چیزوں کے بارے میں بتایا جو اللہ تعالیٰ نے جنت میں رکھی ہیں اور ان کا پانی یہاں دنیا میں آتا ہے، یعنی کہ ایسی 4 نہریں جو جنت کا پانی دنیا میں لاتی ہیں۔ اور بھی دنیا میں بہت سی چیزیں ایسی موجود ہیں جن کی مشابہت جنت سے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کچھ جھلک جنت کی دنیا میں بھی دکھائی ہے۔ اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو جنت کے بارے میں بھی بتایا کہ وہ کس طرح کی ہے اور وہاں پر کون سے لوگ جائیں گے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور انہیں بتائیے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی گزارنے کا حکم دیا ہے، اور اگر ہم اچھے طریقے سے اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق زندگی گزاریں گے تو ہم کس جگہ پر جائیں گے، اس کے بدلے ہمیں اللہ تعالیٰ کیا چیز دینے والے ہیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جو ہم وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں۔
اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا.